والمرسلين وشفيع المذنبين ورحمة للعالمين وخاتم النبيين مولانا مولاي الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم أجمعين إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أحب الصبيان لخمس الأول أنهم هم البكاؤون والثاني يتمرغون بالتراب والثالث يختصمون من غير حقد والرابع لا يدخرون لغد شيئا والخامس يعمرون ثم يخربون صلوات محمد وآل محمد. عزیزان محترم، آج کی شب ولادت اس شہزادی کی ہے جو امام حسین علیہ السلام کی لاڈلی اور پیاری بیٹی جناب سکینہ بنت الحسین جنہیں کہا جاتا ہے، اس ولادت کی شب کے موقع پر سب سے پہلے وارث اہل بیت امام حجت امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف اور تمام محبان اہل بیت کی خدمت میں تبریک و تہنیت پیش کرتے ہیں. عزیزان محترم، جناب سکینہ امام حسین علیہ السلام کی جو بیٹی خود امام مولا امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس گھر میں سکینہ اور رباب نہ ہو وہ گھر مجھے پسند نہیں ہے. تو اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام جناب سکینہ کو اور ان کی والدہ سے کتنی محبت کرتے تھے. جناب سکینہ مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے سکینہ کا سکون پہنچانے والی، آرام دینے والی. دیکھیں عزیزان محترم، آپ لوگوں کے گھر میں بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گے، خاص کر کے چھوٹی بچیاں جب گھر میں ہوتی ہے، باہر سے اگر باپ آتا ہے تو پھر وہ باپ کے لیے وہ اتنا سکون ہوتی ہے کہ باہر کی تمام جو مصیبتیں پریشانیاں زحمتیں وہ باپ بھول جاتا ہے اور باپ کے لیے وہ راحت اور آرام دینے والی ہوتی ہے. جو اوروں کے باپوں کے لیے جن کی بیٹیاں سکون اور راحت اور آرام دینے والی ہو، تو یاد کریں کہ جناب سکینہ جن کا نام ہی سکینہ پایا گیا ہے، جن سکون والی کہا گیا ہے، تو خود اندازہ لگائیں کہ وہ کتنا سکون دینے والے ہوگی امام حسین کو کہ خود مولا کو کہنا پڑا کہ جس گھر میں سکینہ نہیں وہ گھر مجھے پسند نہیں. بہت ہی جناب سکینہ سلام اللہ علیہا کے لیے اگر ہم غور و فکر کریں تو ہمیں معلوم ہوگا کہ مختصر سی عمر لیکن اس کے باوجود امام حسین علیہ السلام کے لیے سکون و راحت کا سبب بنے. دیکھیں جس طریقے سے اللہ کے رسول نے دعا مانگی تھی کہ میرا کوئی ساتھی ہو، تو امام علی علیہ السلام کی صورت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے
عطا فرمایا. امام علی علیہ السلام نے دعا مانگی کہ میرے بیٹے حسین کے لیے کوئی اس کا ایسا بہادر بھائی ہو کہ جو کربلا میں مددگار بنے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے مولا ابوالفضل عباس کو مولا حسین کا بھائی بنایا, مددگار بنایا. اور روایتوں ملتا ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام کا دل گھبراتا تو ایک مرتبہ وہ دعا کرتے, راتوں کو اٹھ کر دعا کرتے, دن میں دعا کرتے کہ مجھے میرے نانا یاد آئے ہیں, اے میرے اللہ ایسی کوئی اولاد دے کہ جس کی بنا پر مجھے سکون ملے, مجھے میرے نانا کی زیارت نصیب ہو. تو اعزاز محترم اللہ سبحانہ وتعالی نے جناب علی اکبر کو عطا کیا. جب بھی جناب علی اکبر کے چہرے کی طرف نظر کرتے تھے تو نانا کا جو چہرہ تھا, نانا کی جو صورت تھی, نانا کی جو سیرت تھی, وہ جناب علی اکبر میں پائی جاتی تھی. اس بنا پر امام حسین علیہ السلام کو سکون ملتا تھا. اور بعد میں جو ہے جب جناب علی اکبر کے بعد امام حسین علیہ السلام نے راتوں میں اٹھ کر دعا کی, مجھے ایسی بیٹی عطا کر کہ جو میرے دل کے لیے سکون قرار پائے, راحت قرار پائے, تو اللہ سبحانہ وتعالی نے جناب سکینہ کو امام حسین علیہ السلام کو عطا فرمایا. صلوات محمد و آل محمد. دیکھیں ایزان محترم, بچپنا, بچے, بہرحال الگ الگ طرح کے بچے ہوتے ہیں. اہل بیت اطہار علیہ السلام کے جو گھرانے والے ہیں ان کے بچے ہم جیسے بچے نہیں بلکہ وہ فوق العادہ ہوتے ہیں. ہمارے بچے کچھ اور ہیں, ان کے بچے کچھ اور ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے جو تربیت کے لیے اہل بیت اطہار علیہ السلام نے جو تربیت کی اس میں وہ خوبیاں رکھی کہ ان کے بچے اسی طریقے سے کہ جیسے ایک بڑا, ایک بزرگ, ایک صاحب علم دوسروں کے ساتھ گفتگو کرتا ہے, دوسروں کے ساتھ رہن سہن میں رہتا ہے, اسی طریقے سے چھوٹے چھوٹے بچے بھی اہل بیت اطہار علیہ السلام کے جو لوگوں کے ساتھ اس طریقے سے برتاؤ کرتا تھا. اتنی پیاس, اتنی تکلیف کا ماحول, لیکن عزیزان محترم کربلا کے بعد جناب سکینہ نے کبھی امام حسین علیہ السلام کے بارے میں یہ نہیں کہا کاش کہ میرے بابا پانی ان سے بیعت کر لیتے اور پانی ہمارے لیے لا دیتے. نہیں, وہ ایمان کی وہ منزلت تھی کہ جو جناب سکینہ کے اندر پائی جاتی تھی. بہرحال حدیث کے اندر ذکر ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے وہ ہے کہ جن کی پانچ عادتیں اللہ کے رسول بیان فرماتے ہیں کہ مجھے پانچ عادتیں بچوں کی پسند ہے. پانچ عادتیں اس سے اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ میں محبت کرتا ہوں. احب السبیان لخمس, پانچ چیزوں کے لیے میں بچوں سے زیادہ محبت کرتا ہوں. پہلی کیا ہے, انہم ہم البکاؤن, کہ بچے وہ روتے ہیں, بہت زیادہ روتے ہیں, گریا بہت زیادہ کرتے ہیں, اور اس رونے کے بنا پر دیکھیں ان کو جو بھی چیز چاہیے وہ ماں باپ سے وصول کر لیتے ہیں. کوئی چیز چاہیے ماں باپ نے منع کر دیا, رونا شروع کر دیا, روتے ہیں اور آخر میں ماں باپ جو ہے ان کو وہ چیز عطا کر دیتے ہیں. پیغمبر اسلام اس چیز سے بتانا چاہتے ہیں کہ ہمیں بھی جو ہے اس میں یہ سیکھنا ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں بار بار ہم روتے رہے, بار بار گڑ گڑاتے رہے,
بار بار اپنی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے اللہ کی بارگاہ میں مانگتے رہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس طریقے سے بچے کو ان کے ماں باپ محروم نہیں کرتے ہیں، اسی طریقے سے ماں باپ اللہ بھی ان بندوں کو محروم نہیں کرتا جو بار بار اللہ کی بارگاہ میں روتے اور گڑگڑاتے ہیں. فقط ہم دعا کرتے ہیں اللہ یہ دے دے وہ دے دے، یہ کر دے وہ کر دے، ایزان محترم نعوذ باللہ نعوذ باللہ نہیں کہنا چاہیے. اللہ کیا ہمارا نوکر ہے کہ ہم حکم دیں گے یہ دیں گے یہ دے دے یہ دے دے وہ دے دے گا؟ ایسا گڑگڑانا چاہیے، رونا چاہیے جیسے بچے گڑگڑاتے ہیں. ماں باپ کو رحم آ جاتا ہے، بزرگوں کو رحم آ جاتا ہے. اسی طریقے سے جب ہم بھی روتے ہیں بار بار سجدے میں، کبھی سر رکھ کے روتے ہیں، کبھی نماز شب کے قنوت میں روتے ہیں، کبھی نماز کے بعد سجدے شکر میں روتے ہیں، کبھی دعاؤں میں روتے ہیں، تو اللہ سبحانہ وتعالی جو ماں باپ سے 70 گنا بلکہ اس سے بھی زیادہ رحم و کرم کرنے والا ہے، تو وہ اپنے بندوں کو وہ چیز ضرور عطا کر دیتا ہے. اگر وہ بندے کے لیے اچھی ہو، مصلحت سمجھتا ہے، تو وہ عطا کر دیتا ہے. صلوات محمد و آل محمد. دوسری چیز جو ہے بچوں کی صفت، پیغمبر اسلام فرماتے ہیں مجھے بہت زیادہ پسند ہے، یتمرغون بالتراب، بچے جو ہیں زمین میں بیٹھتے ہیں، نیچے بیٹھتے ہیں، زمین میں بیٹھتے ہیں. کیا مطلب ہے؟ کرسی پر بیٹھنا، اوپر بیٹھنا جو ہے جو انسان، وہ کیا ہے؟ ایک گھمنڈ کی نشانی ہے، ایک تکبر کی نشانی ہے. بچے یہاں بٹھا دیا، وہاں بٹھا دیا، مٹی میں بٹھا دیا، جہاں بٹھا دیا، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ کپڑے گندے ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے ہیں. مطلب یہ ہے کہ انسان کو تواضع کے ساتھ رہنا چاہیے، گھمنڈ کے ساتھ نہیں رہنا چاہیے. یہ صفت جو بچوں میں ہے کہ بچے تواضع اختیار کرتے ہیں، تکبر نہیں کرتے ہیں، یہ چیز جو ہے اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ مجھے پسند ہے. تیسری چیز اللہ کے رسول فرما رہے ہیں، یختصمون من غیر حقد، بچے لڑتے تو ہیں لیکن لڑنے کے ساتھ ساتھ وہ دل کے اندر کینہ نہیں رکھتے. دیکھا ہوگا پڑوسی کے بچے، ہمارے بچے آپس میں تھوڑی دیر لڑنے لگے اور اس کے بعد شام کو دیکھا تو وہی بچے جو آپس میں کھیل رہے ہیں. کیوں؟ ان کے دل کے اندر وہ کینہ، وہ حسد، وہ بغض، وہ دشمنی وہ نہیں رکھتے ہیں. ایزان محترم، ماں باپ جو ہے ان بچوں کے لیے لڑتے رہتے ہیں، وہ کئی مہینوں پڑوسی سے بات نہیں کرتے ہیں، اس بچے کے لیے اپنے رشتہ دار سے بات نہیں کرتے بچوں کے لیے، لیکن بچے جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ وہی آپس میں گھل مل جاتے ہیں. یہ اچھی صفت، یعنی کہ بڑوں کے لیے اس میں یہ سیکھنا ہے کہ انسان اگر کسی کے ساتھ بول چال ہو گئی، تھوڑا جھگڑا وڑا ہو گیا، تو انسان کو دل کے اندر کینہ نہیں رکھنا چاہیے. یہ بچوں کی صفت نبی فرمائے مجھے بہت زیادہ پسند ہے. اس کے بعد ارشاد فرمایا، چوتھی چیز جو ہے، لا يدخرون لغد شيئا، بچے وہ ہے کہ جو کل کے لیے ذخیرہ نہیں کرتے ہیں. بچوں کو پیسہ دو، ابھی جو ہے اڑا کے آ جائیں گے، یہ لائے وہ لائے فلاں لائے، ان کو نہیں پرواہ ہے کل ہمیں ملے گا کہ نہیں ملے گا. آج کا جو ہے وہ آج، یعنی کل کے لیے وہ ذخیرہ نہیں، یعنی ان کے جو ہے اتنا بھروسہ ہے کہ جو آج ملا ہے وہ کل بھی ملے گا. تو ویسا ہی بھروسہ ہمارا ہونا چاہیے، جو اللہ آج روزی دینے والا ہے کل بھی وہی اللہ روزی دے گا. جو اللہ ہمارے نصیب میں ایک ہی روزی آج دے رہا ہے، وہی روزی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کل بھی ہمیں عطا کرے گا. یہ صفت. اس کے بعد پانچویں اور آخری صفت جس میں ارشاد ہو رہا ہے، یعمرون ثم یخرمون، بچے کیا کرتے ہیں؟ آپ نے دیکھا ہوگا، آپ لے جائیں بچوں کو مٹی کے پاس، جہاں مٹی ہو، بچے اپنے پیر سے گھر بناتے ہیں، اپنے پیر کے اوپر جو ہے مٹی ڈال کر گھر تیار کرتے ہیں، ہاتھ سے گھر تیار کرتے ہیں. یہ
میرا گھر ہے، یہ اس کا گھر ہے، یعنی اس طریقے سے گھر کو تعمیر کرتے ہیں۔ لیکن جیسے آواز ہوئی، بچوں اب چلو، ٹائم ہو گیا ہے، وقت مکمل ہو گیا، اب ہم لوگ جا رہے ہیں یہاں سے، فوراً وہ بچے کیا کرتے ہیں، وہ گھر کو توڑ دیتے ہیں، وہ گھر کو خراب کر دیتے ہیں۔ میں کیوں خراب کر دیا، یہاں تھوڑی رہنا ہے ہمیں، ہمیں تو اصلی مکان جو وہاں پر ہے وہاں رہنا ہے، یہ تو فقط کھلونے کے لیے ہم نے یہ گھر بنایا تھا۔ عزیزان محترم، اس سے پیغمبر اسلام کیوں محبت کر رہے ہیں؟ اس بنا پر کہ انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہاں پر ہم جتنے بھی مکان بنا لے، جتنی بھی بلڈنگیں اٹھا لے، جتنے بھی بڑے بڑے جو ہے ولا تیار کر لے، آخر میں جو ہے حقیقی ہمارا مکان جو ہے وہ آخرت میں ہے۔ وہاں ہم نے اگر تیار کر لیا تو وہ ہمارا حقیقی ہے۔ یہاں تو آج ہم رہ رہے ہیں، ہم یہاں سے دنیا سے چلے گئے، بچے آ گئے، وہ بھی دنیا سے چلے گئے، ان کے بچے آئے، نہیں معلوم کون آتا جاتا رہے گا۔ حقیقی گھر جو ہے وہ آخرت ہے۔ اگر اس کو ہم نے یہاں رہ کر تعمیر کیا تو انسان کی کامیابی اسی میں ہے۔ صلوات محمد و آل محمد۔ عزیزان محترم، یعنی کہ ہر چیز سے انسان کو سیکھنا ہے، ایسا نہیں کہ بچوں سے ہم کیا سیکھیں، بچوں سے بھی ہمیں سیکھنا ہے۔ یہاں تک کہ حدیث میں آیا ہے کہ آپ جانوروں سے بھی سیکھیں۔ جانور سے کیا سیکھیں گے؟ کہا ہے کتے سے وفاداری سیکھیں، مرغے سے سیکھیں۔ وہ مرغے سے کیا سیکھیں؟ مرغے تو ہم روز حلال کرتے ہیں، ہر روز کھاتے ہیں ہم لوگ، کہا مرغے سے یہ سیکھنا ہے کہ مرغا صبح میں جلدی اٹھ کر اللہ کی عبادت کرتا ہے۔ مرغا جب کھاتا ہے دانا جو ہے، جب اس کو مل جاتا ہے اس کا کھانا، تو کیا کرتا ہے، وہ ٹک ٹک کر کے دوسرے اس کے ساتھی جو ہے اس کو بھی بلا کر سب کو بانٹ کر وہ کھاتا ہے۔ یہ اچھی صفت، یعنی انسان کو جس میں اچھی صفت ہو وہ صفت لے لینا چاہیے۔ کوا، جسے ہم کوا کہتے ہیں، کوے کے اندر بھی اچھی صفت ہے کہ وہ جو ہے لوگ اتحاد، آپس میں لڑتے ضرور ہے لیکن جب سامنے والا دشمن آئے گا، کوئی دوسرا آئے گا، تو سب ایک ہو جاتے ہیں اور دشمن کو بھگا دیتے ہیں۔ تو انسان کے لیے ہر لمحہ سیکھنے کا موقع ہے، بلکہ یہاں ہی نہیں، بلکہ یہ ہے روایت میں ملتا ہے کہ جنت میں جب پہنچ جائیں گے مومنین تو وہاں بھی ہر روز کچھ نہ کچھ سیکھتے رہیں گے۔ وہاں کیا سیکھتے رہیں گے؟ وہاں جس طریقے سے انسان کی معرفت خدا بڑھتی رہے گی، معرفت اہل بیت بڑھتی رہے گی، اسی طریقے سے اس کے درجات بھی بلند سے بلند ہوتے رہیں گے۔ یعنی اس بچپن سے لے کر انسان کو پوری زندگی حاصل کرنا ہے، سیکھنا ہے۔ اسی لیے ہے حدیث میں اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کہاں سے، جو گہوارہ ہوتا ہے، گہوارے سے لے کر قبر تک علم کو حاصل کرو۔ اطلب العلم من المهد الى اللحد، ہر چیز سیکھنے کی ہے، بس فقط جو ہے غور و فکر کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے ہمارے سامنے بہت ساری چیزیں ہو، ہماری وہاں پر نظر نہیں پہنچی ہو، ہر روز دیکھتے رہے لیکن اس سے کچھ ہم نے حاصل نہیں کیا۔ آج کے زمانے میں ہمیں بہت زیادہ سیکھنا ہے، ہم جس ماحول میں رہ رہے ہیں اسے بہت زیادہ سیکھنا ہے۔ روز بروز زمانہ خراب، بلکہ ماحول خراب ہوتا جا رہا ہے،
اس سے ہمیں زیادہ سے زیادہ سیکھنا ہے. آج یہ حالت ہے, اگر ہم نے اپنے بچوں کی تربیت نہ کی صحیح طریقے سے تو کل کیسا ماحول ہوگا, یہ ہمیں سیکھنا ہے کہ ہم اپنے بچوں کی اچھی تربیت کریں. اگر ہم نے یہ آج نیکی نہیں کی, کل کیسا زمانہ آئے گا, نیکی کرنے کا موقع ملے گا بھی نہیں ملے گا, نماز کا جو قضا ہو گئی ہے وہ پڑھ بھی سکیں گے کہ نہیں پڑھ سکیں گے, جو ہم یہ صحت کے ساتھ گھوم رہے ہیں بعد میں صحت ملے گی بھی نہیں ملے گی. اللہ نے جو موقع ملا ہے اس کو غنیمت سمجھ کر اللہ کے لیے ہم اس کے لیے استعمال کر, یہ سیکھنا ہے. یعنی انسان کو ہر اعتبار سے سیکھنا رہتا ہے. ایزان محترم, تو بہرحال بچہ ہو چاہے بچی ہو, اسلام کے اندر دونوں کی فضیلت ہے. بیٹے کو کہا گیا ہے نعمت اور بیٹی کے لیے فرمایا گیا ہے رحمت. نعمت بیٹا ہے, اس کے بارے میں حساب ہوگا, حساب دینا. آج کل کے زمانے میں بیٹی آ گئی, بعض لوگ جو ہے کم ایمان والے کم معرفت والے جو ہے منہ بگاڑتے ہیں, کیا کرتے ہیں بیٹی پیدا ہو گئی. ایزان محترم, اللہ کی طرف سے رحمت آئی ہے ہمارے گھر میں اور منہ بگاڑ رہے ہیں. امام کی خدمت میں ایک شخص آیا اور منہ اسی طرح بگڑا ہوا تھا, پوچھا کیوں تمہارا منہ کالا ہے, کیوں منہ بگاڑے ہوئے بیٹھے ہوئے ہو, کیوں ناراض ہو؟ کہا گھر میں بیٹی پیدا ہوئی ہے. امام نے فرمایا یہ بیٹی جو تیرے گھر میں پیدا ہوئی ہے, نہ تو تو اس کا بوجھ اٹھا رہا ہے نہ تو اس کا رزق, بلکہ زمین اس کا بوجھ اٹھا رہی ہے اور اللہ اس کے رزق کا ذمہ دار ہے, تو پریشان. یہ ذہن کچھ عورتیں جو کم معرفت, اسی طریقے سے گھر کے اندر پھر لڑائی جھگڑا شروع ہو جاتا ہے. ایزان محترم, یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر ایک اگر کوئی اعتراض کرتا ہے تو اللہ کے اوپر اعتراض ہے. انسان کو خیال رکھنا چاہیے بیٹا دینے والا بھی اللہ ہے اور بیٹی عطا کرنے والا بھی اللہ سبحانہ وتعالی ہے, اس میں کسی طرح کا فرق نہیں ہے. ایزان محترم, دیکھیں ایک عورت کو اللہ سبحانہ وتعالی کتنا اجر و ثواب عطا فرماتا ہے. پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اذا حملت امرأة كانت بمنزله الصائم القائم المجاهد بنفس ومال فسبيل اللہ, جو عورت کے شکم میں جب بچہ آتا ہے, یعنی کہ عورت جب حاملہ ہوتی ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی اس کو کیا اجر دیتا ہے؟ ایزان محترم دیکھیں, وہ ایسی ہے جیسے کہ روزہ رکھنے والا ہو کوئی, یعنی روزے دار کا ثواب اس کو ملتا ہے. القائم, جو رات کو اٹھ کر نمازوں کو ادا کرتی ہو وہ اس کو اجر ملتا ہے. المجاہد بنفسہ ومالہ فسبیل اللہ, یعنی اس مجاہد کی طرح ہے کہ جو اپنی جان کے ساتھ اپنے مال کے ساتھ اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے. اب جو ہے ہم یہ سوچیں بھئی بچی آئی بیٹا کیوں نہیں آیا, بیٹا آیا بچی کیوں نہیں آئی. ایزان محترم, یہ دیکھے کہ یہ عورت کتنا زیادہ ثواب لے کے حاصل ہوئی ہے, کتنا زیادہ ثواب اس نے حاصل کیا ہے, اس کی طرف نگاہ کی جائے. اس کے بعد ارشاد ہے فَإِذَا وَضَعَتْ كَانَ لَهَا مِنَ الْأَجْرِ مَا لَا تَدْرِي مَا هُوَ لِعَظَمِهِ. ایزان محترم, جب بچہ اس دنیا کے اندر آتا ہے تو اس کا اتنا اجر ہے اتنا ثواب ہے کہ اللہ کے علاوہ اس کا اجر اور کوئی نہیں جان سکتا, بہت زیادہ اجر اللہ سبحانہ وتعالی دیتا ہے. آگے اس ارشاد ہے فَإِذَا أَرْضَعَتْ كَانَ لَهَا بِكُلِّ مَسَّةٍ كَعِدْلِ عِتْقٍ مُحَرَّرٍ مِّن وَلَدِ اسماعیل علیہ السلام. ایزان محترم, جب بچے کو
ماں دودھ پلاتی، ایک مرتبہ دودھ پلاتی ہے تو ایسا ہے کہ جناب اسماعیل کی اولاد میں سے کسی کو آزاد کیا ہو اتنا ثواب ہے، اولاد اسماعیل علیہ السلام میں سے. اور جب 21 مہینے بچے کے دودھ پلانے کے مکمل ہو جاتے ہیں تو عزان محترم فرشتہ آ کے اس کے پہلو پر ہاتھ مارتا اور کہتا ہے تو خوشا بحال، خوش نصیب ہے. اور پھر فرشتہ کہتا ہے تو ایسی پاک و پاکیزہ ہو گئی ہے کہ اب جو ہے تیرے تمام گناہ معاف ہو گئے ہیں، اب تو نئے سرے سے تمام اعمال کو انجام دے. یہ روایت جو ہے امالی شیخ صدوق کے اندر ذکر کی گئی ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب عورت اتنی زحمتیں اٹھاتی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو اجر دیتا ہے، اب پھر بچے میں بیٹی آئے چاہے بیٹا آئے اسے ہمیں قبول کرنا چاہیے دل سے اور اس کی تربیت کرنا چاہیے. اور یہ تربیت کب سے شروع ہوتی ہے؟ بچہ جب دنیا میں آیا، زمین پر آیا، تب سے تربیت شروع نہیں ہوتی، بلکہ بچے کی تربیت کے لیے امام سے پوچھا گیا بچے کی تربیت کب سے شروع کی جائے. کبھی یہ ہوتا ہے کہ بڑا کہ بچہ جو ہے بہت شرارت کر رہا ہے، بہت شرارتی ہو گیا ہے، بچے کی تربیت امام سے پوچھا گیا کب سے شروع کی جائے. امام علیہ السلام نے فرمایا جب ماں کے شکم میں بچہ ہو تب سے اس کی تربیت شروع ہوتی ہے. پوچھا ماں کے شکم کے اندر، ماں کے پیٹ میں بچے کی کس طرح تربیت کرے؟ کہا فرمایا کہ اس کو جو ہے حرام غذا نہ کھلاؤ بلکہ اس کو حلال غذا دو. یعنی اگر اپنی بیوی کو حرام کھلا رہے ہو اس کا مطلب ہے کہ پیٹ میں جو ہے اس کو بھی حرام کھلا رہے ہو، اگر حلال غذا جا رہی ہے تو اس حلال غذا کا اثر یہ ہے کہ بچے کے اندر جو بچہ ہے وہ نیک اور صالح بنتا ہے. صلوات محمد و آل محمد. الہی بحق زہرا و ابیہا و بعلہا و بن امین اللہ محمد و آل محمد کے صدقے میں ہماری اس مختصر محفل کو قبول فرما. جناب سکینہ کے صدقے میرے اللہ ہمارے تمام گناہ کبیرہ، ہمارے مرحومین کے گناہ کبیرہ و صغیرہ معاف فرما. اے میرے اللہ محمد و آل محمد کے صدقے میں حاضرین کی تمام دلی حاجتیں پوری فرما. معرفت اہل بیت نصیب فرما. اے خدا شفاعت اہل بیت نصیب فرما. اے میرے اللہ ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرما. اے خدا اے خدا اے خدا تیرے آخری حجت وقت کے امام امام اسرا علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، ان کے انصار میں شمار فرما. ربنا وتقبل منا انك انت السميع العليم.